یدو تصویریں، یہ دو کردار اور یہ دو نام بتا رہے ہیں دو جدا جدا سر، دو الگ الگ مزاج اور دو مختلف اقوام، ہمارے سپاہی مقبول حسین کی 40 سال بعد ہوئی یوں واپسی، کاٹی ہوئی زبان، جسم و روح لہو لہان، بکھرے ہوئے اوسان، اور 35 سال بعد ہماری سرزمین سے تمہارے مجرم قیدی کشمیر سنگھ کی واپسی، ہونٹوں پر ہنسی، چہرے پر خوشی، شان و شوکت کے ساتھ ایک نئی زندگی، اور پھر ہمارے اس احسان کے بدلے میں تم نے کیا دیا؟ ہمارے ایک بے گناہ شہری کی خون میں ڈوبی ہوئی کٹی پھٹی لاش، خالد محمود کا جرم یہ تھا کہ وہ میچ دیکھنے تمہارے دیش چلا گیا، اور کشمیر سنگھ موت کا ہرکارا بن کر ہماری سرزمین پر آیا۔ کون ہے امن پسند، کون ہے امن کا سفیر؟ فیصلہ دنیا کو کرنا ہے، وہ جفا کرتے رہے اور ہم وفا کرتے رہے، اپنا اپنا فرض تھا دونوں ادا کرتے رہے۔